बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। शबान मुअज़्ज़म की 15वीं रात को शब बरात कहा जाता है। बरात का मतलब है कि नजात की रात। इस रात की खसूसियत ये है कि इस रात में अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को अपनी खसूसी रहमत से नवाजता है। इस रात में हर अमर का फ़ैसला होता है और अल्लाह ताला अपनी मखलूक में रिज़्क़ तक़सीम फरमाते हैं और पूरे साल में अपने बंदों से सरज़द होने वाले अमाल और पेश होने वाले अमाल से अपने फ़रिश्तों को बाखबर करते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उठो शबान की 15वीं रात को, इसलिए कि बिल यकीन ये रात मुबारक रात है। इस रात को अल्लाह ताला अपने बंदों से फरमाते हैं कि कोई ऐसा जो मुझसे बख्शिश तलब करे और उसे मैं बख्श दूँ, और तंदुरुस्ती मांगे मैं उसे तंदुरुस्ती दूँ। है कोई मुहताज के आसूदा हाल चाहता हो तो उसके मैं आसूदा कर दूँ। चुनाचे सुबह तक अल्लाह ताला यही इरशाद फरमाते हैं हत्ता कि फजर हो जाती है। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शबान की 15वीं रात हो तो क़याम करो और दिन को रोज़ा रखो, क्योंकि निसफ़ शबान की रात सूरज ग़ुरूब होते ही अल्लाह ताला आसमान की तरफ नज़ूल फरमाते हैं और 4 लोगों को छोड़कर बाकी सब की बख्शिश कर देते हैं। इन 4 लोगों में सबसे पहला नंबर वो है जो मुशरिक हो, यानी अल्लाह पाक की ज़ात मुबारक में गैरुल्लाह को शरीक करता हो। दूसरा वो जो अपने दिलों में दूसरों के लिए कीना रखता हो। तीसरा वो जो रिश्तेदारों से कता तल्लक करते हों। चौथे नंबर पर बदकार औरत और मुसलसल शराब पीने वाला। ऐसा हरगज़ नहीं कि इन लोगों की कभी बख्शिश नहीं हो सकती, बल्कि सबब यह है कि ये अपने गुनाहों से सच्चे दिल से तौबा कर लें, क्योंकि तौबा करने की तौफीक भी अल्लाह ताला की तरफ से है। बस जब तुम्हारे दिलों में ये ख्याल गालब आ जाए कि मैंने ज़िंदगी में बेशुमार गुनाह कर लिए, तो तौबा कर लो। पाक है वो ज़ात जो तुम्हें तौबा की करने की तौफीक देगी, तो इस बुरी आदत से तुम्हारा छुटकारा भी मुमकिन बना देगी। बस तुम अपने रब की तरफ रजू करने में देर ना करो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया कि आयशा, क्या तुम नहीं जानती कि आज की ये शब निसफ़ शबान की शब है। ये रात 1000 रातों से अफजल एक ऐसी रात है जब अल्लाह ताला अपने मखलूक को बनी कलब की बकरियों के बालों के बराबर गुनाहों को बख्श देता है और दोज़ख से आज़ाद फरमाते हैं, सिवाय 6 लोगों के। पहला शराब का आदी, दूसरा वालदैन का नाफरमान, तीसरा ज़नाह करने वाला, चौथा कता तल्लुक़ करने वाला, पाँचवां फितनेबाज और छठा चुगलखोर। एक मरतबा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किसी पहाड़ी के पास से गुजर रहे थे कि आपकी नज़र एक अजीब व गरीब झोंपड़ी पर पड़ी। आप रुककर हैरत से उसे देखने लगे। ऐन उस मौका पर अल्लाह ताला ने वही नाज़िल फरमाई और इरशाद फरमाया, ईसा, क्या मैं इससे ज़्यादा अजीब चीज़ तुम पर ज़ाहिर ना कर दूँ? अर्ज़ की, जी हाँ ज़रूर। चुनाचे इस झोंपड़ी में से एक बुज़ुर्ग हाथ में असा लिए बाहर आए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस बुज़ुर्ग से पूछा, आप कितने अरसे से इस झोंपड़ी में इबादत कर रहे हैं? बुज़ुर्ग ने जवाब दिया, 400 बरस से। ये सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में अर्ज़ की, अल्लाह तेरे इस मौज़े को देखने के बाद मेरा ये गुमान है कि इस बंदे से ज़्यादा इबादत गुजार बंदा कोई और नहीं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ ईसा, मैं मेरे महबूब नबी के उम्मती का शबान के महीने की आधी रात की इबादत में 2 नवाफिल नमाज अदा कर लेना इस बुजुर्ग की 400 बरस इबादत से अफजल है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास आधी शबान की रात में जिब्राईल अमीन तशरीफ़ लाए और अर्ज़ करने लगे कि ऐ अल्लाह के रसूल, अपना सर मुबारक आसमान की तरफ उठाइए। मैंने उनसे दरियाफ्त किया कि ऐसा क्यों, इस रात में ऐसा क्या है? हज़रत जिब्राईल अमीन फरमाने लगे कि ये वो रात है जिस रात अल्लाह ताला रहमत के 300 दरवाजे खोल देते हैं और हर उस इंसान को बख्श देते हैं जिसने इसके साथ किसी को शरीक न ठहराया हो, बशर्ते कि वो जादूगर ना हो, सूदखोर ना हो, जानी ना हो, शराब का आदी ना हो। इन लोगों के अल्लाह ताला उस वक़्त तक बख्शिश नहीं फरमाते जब तक वो तौबा ना कर लें। माह शबान की 15वीं शब के बारे में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आयशा, क्या तुम जानती हो इस रात क्या होता है? अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, बतलाइए इसमें क्या होता है? आपने फरमाया, इस रात की फजीलत ये है कि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से जो शख्स इस साल पैदा होगा और जो इस साल में मरेगा, उसका मरना और पैदा होना लिखा जाता है, और जो फरिश्ते इन कामों पर मुकर्रर हैं इनको इस अमर की इतला दी जाती है, और जितना रिज़्क़ मखलूक को इस बरस में मिलेगा सब लिख दिया जाता है। और इस 15वीं रात में अल्लाह ताला सूरज डूबते ही इस दुनिया के ऊपर जो आसमान है इस पर तशरीफ़ ले आते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि कोई जो मुझसे बख्शिश का तलबगार हो, रिज़्क़ चाहता हो, मुसीबत का मारा हो, दुआ करे तो मैं इसकी मुसीबत को दूर कर दूँगा।
اسی طرح صبح ہونے تک ارشاد فرماتے ہیں پس بندوں کو چاہیے کہ اس رات خوب عبادت کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور 15ویں کا روزہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنی مہربانی سے بے شمار بندوں کو بخش دیتا ہے، مگر کافر، مشرک، کینہ رکھنے والا اور قاتل کو نہیں بخشتا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا، ایک رات میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بستر پر نہ پایا تو میں پریشان ہو گئی۔ میں آپ کی تلاش میں گھر سے باہر نکلی۔ میں نے دیکھا کہ آپ جنت البقیع کے قبرستان میں موجود ہیں، آپ کا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھا ہوا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ آسمان پر تشریف فرماتے ہیں اور بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر انسانوں کو دوزخ سے آزاد کرتے ہیں۔ پھر فرمایا، کیا تم آج رات مجھے عبادت کی آزادی دیتی ہو؟ میں نے عرض کیا، ضرور۔ پھر آپ نے نماز پڑھنا شروع کر دی اور قیام تخفیف کی، سورۃ فاتحہ اور ایک چھوٹی سی آیت پڑھی۔ پھر آپ سجدے میں چلے گئے، پھر آدھی رات تک سجدے میں رہے، پھر کھڑے ہو کر دوسری رکعت پڑھی اور پہلی رکعت کی طرح اس میں بھی قرات فرمائی اور چھوٹی سورت پڑھی، پھر آپ سجدے میں چلے گئے۔ یہ سجدہ صبح تک جاری رہا۔ میں دیکھتی رہی، جب آپ کو سجدے میں گئے زیادہ دیر ہو گئی تو مجھے اندیشہ ہو گیا کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارک کو قبض تو نہیں کر لیا۔ پھر جب میرا انتظار طویل ہو گیا، بہت دیر ہو گئی، تو میں آپ کے قریب پہنچی اور میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تلوؤں کو چھوا تو آپ نے حرکت فرمائی، تو میں نے خود سنا آپ سجدے کی حالت میں یہ الفاظ فرما رہے تھے، الہی میں تیرے عذاب، تیرے عفو اور بخشش کی بھی پناہ میں آتا ہوں، تیرے قہر سے تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں، تجھ ہی سے پناہ چاہتا ہوں، تیری ذات بزرگ و برتر ہے، میں تیری شایان شان ثنا بیان نہیں کر سکتا، تو آپ ہی اپنی ثنا کر سکتا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ صبح کو میں نے عرض کیا کہ آپ سجدے میں ایسے کلمات ادا فرما رہے تھے کہ ویسے کلمات آپ کو ادا کرتے ہوئے میں نے کبھی نہیں سنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، کیا تم نے ادا کر لیے؟ میں نے عرض کیا، جی ہاں۔ آپ نے فرمایا، خود بھی یاد کرو اور دوسروں کو بھی سکھا دو، کیونکہ جبرائیل امین علیہ السلام نے سجدے میں مجھے ان کلمات کو ادا کرنے کا حکم دیا تھا۔ شب برات کی رات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشاء کی نماز کے بعد گھر کی طرف جا رہے تھے۔ دیکھا کہ ایک شخص راستے پر رضائی اوڑھ کے سو رہا تھا۔ بس یہ دیکھنا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب گئے اور فرمانے لگے، اے شخص، آج رات کون سی ہے؟ تو وہ کہنے لگا، یا علی، آج 15 شعبان ہے۔ بات جب یہاں تک پہنچی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ رات بیداری کی رات ہے۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ اس رات اللہ آسمانوں کے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ زمین کی طرف، اور وہ فرشتے حضرت میکائیل اور حضرت اسرائیل کے پیچھے ہوتے ہیں۔ حضرت میکائیل اور حضرت اسرائیل ہر گھر میں آتے ہیں، کیونکہ اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ اس رات اگر کوئی میرا بندہ اپنے گناہوں کے لیے پچھتائے اور مجھ سے آنے والے وقت میں اچھے اعمال کا وعدہ کرے تو حضرت میکائیل علیہ السلام اس کی تقدیر میں ترامیم کر کے آنے والے سال میں زیادہ سے زیادہ رزق اور فراوانی لکھنا، اور اللہ کا حضرت اسرائیل علیہ السلام کے لیے حکم ہوتا ہے، اے اسرائیل، ہر گھر جا کے دیکھ، آنے والے سال میں جس گھر میں جو مرنے والا ہے اسے بتا کہ بیدار ہو کہ اپنے اللہ کی عبادت کر، کیونکہ باقی اس کی زندگی میں اتنی سانسیں اور اتنی دھڑکنیں موجود ہیں۔ اگر کوئی میرا بندہ اس رات اپنی زندگی میں میری عبادت کے لیے مجھ سے مہلت مانگے تو اس کی زندگی میں فراوانی لکھنا، اگر وہ آنے والی زندگی میں مصیبتوں اور بیماریوں سے نجات مانگے تو اس کے آنے والی زندگی سے ہر مصیبت کو ختم کر دینا۔ اے شخص، اس رات تمہارے پروردگار کا حکم ہوتا ہے کہ فرشتوں جاؤ ہر گھر میں نگاہ ڈالو۔ آج کی رات کسی بھی انسان کی کوئی بھی دعا رد نہ ہو پائے۔ ان حدیث کریمہ اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بزرگان دین رحم اللہ کے عمل سے اس رات میں 3 کام کرنا ثابت ہے۔ نمبر 1، قبرستان جا کے مردوں کے لیے اصحال ثواب اور مغفرت کی دعا کی جائے، لیکن یاد رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ساری حیات مبارکہ میں صرف 1 مرتبہ شب برات میں جنت البقیع جانا ثابت ہے۔ اس لیے اگر کوئی شخص زندگی میں 1 مرتبہ بھی اتباع سنت کی نیت سے جائے تو اجر و ثواب کا باعث ہے، لیکن پھول، پتیاں، چادر چڑھاوے اور چراغاں کا اہتمام کرنا اور ہر سال جانے کو لازم سمجھنا، اس کو شب برات کے ارکان میں داخل کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ جو چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جس درجے میں ثابت ہے اس کو اسی درجے میں رکھنا چاہیے، اس کا نام اتباع اور دین ہے۔ نمبر 2، اس رات میں نوافل، تلاوت، ذکر و اذکار کا اہتمام کرنا۔ اس بارے میں یہ واضح رہے کہ نفل ایک ایسی عبادت ہے جس میں تنہائی مطلوب ہے، یہ خلوت کی عبادت ہے، اس کے ذریعے انسان اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے، لہٰذا نوافل وغیرہ تنہائی میں اپنے گھر میں ادا کرے، اس موقع کو غنیمت جانے۔ نوافل کی جماعت اور مخصوص طریقہ اپنانا درست نہیں۔ یہ فضیلت والی راتیں شور و شوق اور میلے اور اہتمام منعقد کرنے کی راتیں نہیں ہیں، بلکہ گوشہ تنہائی میں بیٹھ کر اللہ سے تعلقات استوار کرنے کے قیمتی لمحات ہیں، ان کو ضائع ہونے سے بچائیں۔ نمبر 3، دن میں روزہ رکھنا بھی مستحب ہے،
ایک تو اس بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اور دوسرا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر ماہ ایام بیاض یعنی 13، 14، 15 کے روزوں کا اہتمام فرماتے تھے، لہذا اس نیت سے روزہ رکھا جائے تو موجب اجر و ثواب ہوگا۔ باقی اس رات میں پٹاخے بجانا، آتش بازی کرنا اور حلوے کی رسم کا اہتمام کرنا، یہ سب خرافات اور اسراف میں شامل ہے۔ شیطان ان فضولیات میں انسان کو مشغول کر کے اللہ کی مغفرت اور عبادت سے محروم کر دینا چاہتا ہے، اور یہی شیطان کا اصل مقصد ہے۔ بہرحال اس رات کی فضیلت بے اصل نہیں، اور سلف صالحین نے اس رات کی فضیلت سے فائدہ اٹھایا ہے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔